حالت جو ہماری ہے تمہاری تو نہیں ہے، حالت جو ہماری ہے تمہاری تو نہیں ہے، ایسا ہے تو پھر یہ کوئی یاری تو نہیں ہے۔ تنہا ہی سہی لڑ تو رہی ہے وہ اکیلی، بس تھک کے گری ہے ابھی ہاری تو نہیں ہے۔ یہ تو جو محبت میں سلا مانگ رہا ہے، یہ تو جو محبت میں سلا مانگ رہا ہے، اے شخص تو اندر سے بھکاری تو نہیں ہے؟